अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम TRP 360 के साथ मैं हूं इरफान हैदर। फॉल ऑफ काबुल, इस वक्त पूरी दुनिया में इस पे गुफ्तगू हो रही है कि काबुल बिलाखिर अफगान तालिबान के फिर से कब्जे में आ गया है, उन्होंने अपनी हुकूमत कायम कर ली है। जब ये फॉल ऑफ काबुल पूरी इंटरनेशनल मीडिया में चल रहा है, ये लफ्ज़ तो मुझे हॉलीवुड की एक पुरानी मशहूर फिल्म है फॉल ऑफ रोमन एम्पायर्स, बहुत से लोगों ने देख रखी होगी। मुझे वो फिल्म याद आ गई कि किस तरह एक मुतकब्बिर किस्म की हुकूमत को 75,000, जिनके पास 75,000 वो जंगजू जिनके पास जो है वो सिर्फ इस किस्म के वेपन्स थे जो कि कैरी किए जाते हैं, काम इंसान G3 या AK-47 को, उनके पास फ़ज़ाई या रॉकेट लॉन्चर या इस किस्म की चीज़ें नहीं थी, लेकिन उन्होंने 3.5 लाख तकरीबन अशरफ गनी की फ़ौज को शिकस्त दी और इक़्तिदार जो है पुरअमन तरीके से अफ़गान तालिबान को मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन इससे पहले मैं एक ट्वीट की बात करूंगा। जब ये सारी सूरत हाल बनी तो कल तकरीबन सुबह 2 बजे एक ट्वीट किया जाता है अफ़गान एम्बेसी जो कि दिल्ली के अंदर मौजूद है। हमारे सीनियर जर्नलिस्ट ईसा नकवी साहब, उन्होंने इस ट्वीट की निशानदेही की थी अपने व्लॉग में, लेकिन इस ट्वीट के हवाले से कुछ और बातें भी सामने आई हैं। 2 घंटे बाद इस ट्वीट को डिलीट कर दिया जाता है, जिससे अंदाज़ा होता है कि किस तरह ना सिर्फ अफ़गानिस्तान की एम्बेसी जो कि दिल्ली के अंदर मौजूद थी, वहाँ लोग परेशान थे, बल्कि दिल्ली खुद कितना बेबस और परेशान था, ये भी आपको इस वीडियो में नज़र आएगा। मैं आपको तफसील से बताऊंगा। पहले उस ट्वीट का जिक्र कर लेते हैं। उस ट्वीट के अल्फाज इतने सख्त हैं कि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये सिर्फ अफ़गान शहरी जो कि उस एम्बेसी में मौजूद थे दिल्ली की, सिर्फ उनके ख्यालात नहीं लगते, बल्कि ये भारत के ख्यालात लगते हैं। और मुझे तो गुमान है कि भारत के किसी ऑफिशियल्स ने शायद अफ़गान एम्बेसी के ट्विटर हैंडल से ये ट्वीट कर दिया, लगता बज़ाहिर ऐसा ही है बाद नज़र में। इस ट्वीट के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ये ट्वीट है, वी आर ऑल बैंगिंग आवर हेड्स इन शेम गनी बाबा। अशरफ गनी फ्लैड विद हिज क्रूक्स, ही क्रूड एंड एफ। अब ये कुछ गालियां, और मैंने जैसा कहा कि इतने सख्त अल्फाज हैं जो कि मैं अदा नहीं कर सकता। एफ एवरीथिंग अप, वी अपोलोजाइज टू एवरीवन फॉर सर्विंग द फ्यूगेटिव। एक मफरूर की खिदमत करके हमें पछतावा हो रहा है। मे अल्लाह पनिश द ट्रेटर्स। ये है वो ट्वीट। ये ट्वीट किया गया है कल ही, चूंकि ताजिकिस्तान फरार हुए हैं अशरफ गनी, जब तालिबान ने काबुल पे और मुकम्मल तौर पर अफ़गानिस्तान का जो नज़्म व नस्क है वो अपने हाथ में ले लिया है, बागडोर अपने हाथ में ले लिया है, तो उसके बाद ये सूरत हाल बनी और एम्बेसी की तरफ से ये ट्वीट किया गया। और ठीक 2 घंटे बाद 2 बजे रात को ये ट्वीट होता है, 4 बजे सुबह फजर के बाद इस ट्वीट को डिलीट कर दिया जाता है। तो ये ट्वीट बज़ाहिर ये लगता है कि भारत के जो ऑफिशियल्स अगर कोई एम्बेसी में, अफ़गान एम्बेसी में उस वक्त मौजूद थे, तो उनके दिल की भड़ास थी। ये ट्वीट आप देख सकते हैं कि किस कदर उन्हें मायूसी हुई है। भारत को क्यों मायूसी हुई, इस वीडियो में आगे चल के बात करेंगे। पहले मैं आपको बता देता हूं कि अब तालिबान करने क्या वाले हैं। अफ़गान तालिबान के लिए क्योंकि इम्तिहान अब शुरू हुआ है, सिर्फ कब्जा करना, अशरफ गनी की हुकूमत का खात्मा ही उनके लिए चैलेंज नहीं था। चैलेंज अब है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर कोई इंडस्ट्रीज़ नहीं है, को बहुत ज़्यादा अफ़गानिस्तान जो है वो ज़रई मुल्क नहीं कहा जाता। तो जब इस किस्म के हालात होंगे तो मुल्क की मईशत को चलाना, मुल्क के नज़्म व नस्क को चलाना इतना आसान नहीं होगा। और ख़ास तौर पर जब आस पास पड़ोसी ममालिक हों और उनमें से बहुत सारे ऐसे ममालिक हों जो कि अफ़गान तालिबान के इस हुकूमत को तस्लीम ना करते हों, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर कुछ अफ़गान तालिबान के इस हुकूमत को तस्लीम करने के लिए भी तैयार हो गए हैं। वो कौन कौन से मुल्क हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कि तालिबान अब जो हुकूमत पर आ गए हैं तो किसको क्या जिम्मेदारियां देने वाले हैं, इस हवाले से अलबत्ता वाज़ेह तौर पर ऐलान तो नहीं किया गया। अलबत्ता 2006 में सरबरा अमीरुल मोमिनीन, जैसे हम सियासी जमात का सरबरा कहते हैं, वो चूँकि एक शरई हुकूमत इसे कहते हैं, तो अमीरुल मोमिनीन का लफ्ज़ वो इस्तेमाल करते हैं। मौलवी हैबतुल्लाह अख्वंज़ादा साहब हैं, ये इस वक्त तालिबान के सरबरा हैं। उसके बाद दोहा मुज़ाकराती कमेटी के सरबरा जो हैं दूसरे नंबर पर आते हैं, मुल्ला अब्दुल हकीम साहब हैं, ये हैं। नायब सियासी उमूर हैं मुल्ला अब्दुल गनी बरादरन। इसके अलावा जो तालिबान को बनाने वाले थे, इस तंजीम के, इस ग्रोह को स्टार्ट करने वाले थे, मुल्ला उमर साहब, उनके बेटे हैं।
یہ بھی نائب کے طور پر اس وقت طالبان کے لیے کام کر رہے ہیں. ان کا نام ہے ملا محمد یعقوب. اس کے علاوہ نائب ہیں حقانی نیٹ ورک کے سربراہ ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سراج الدین حقانی صاحب. تو یہ اہم عہدیدار ہیں جو اوپر ہیں اس وقت طالبان کے حکومت میں، تو اب آ چکے ہیں، کنٹرول سنبھال لیا ہے. اب فیصلے ان لوگوں نے کرنے ہیں، اور ان کے علاوہ یہ جو میں نے آپ کو 4 نام گنوائے ہیں، ان کے علاوہ 26 مفتیان ہیں. 26 ایسے مفتی ہیں طالبان کے اندر جن کی شورا ہے، اور وہ شورا مل بیٹھ کے فیصلہ کرتی ہے. ان 4 سے 5 جو اوپر سربراہان ہیں، ان کے مشاورت سے ان کو اعتماد میں لے کر، اور پھر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اگلا اسٹیپ کیا ہوگا. البتہ اب تک طالبان نے جب سے افغانستان پہ کنٹرول سنبھالا ہے، انہوں نے اس حوالے سے کوئی اہم فیصلے نہیں کیے کہ کون سی ذمہ داری کس کو دی جائے گی اور اس کا طریقہ کار کیا ہوگا. کیا طالبان ووٹ پر یقین رکھتے ہیں؟ جیسا کہ ماضی کو اگر ان کا دیکھیں تو وہ ووٹ یا جمہوریت پر یقین نہیں رکھتے، تو کیا وہ اپنے وزیر، مشیر یا حاکم جو ہوں گے ان کے وہ اسی شورا ہی ان کی ڈیسائیڈ کرے گی؟ بظاہر یہ لگتا ہے، لیکن ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. البتہ طالبان کا ماضی دیکھا جائے تو اس حوالے سے عوام کافی پریشان نظر آتے ہیں. ان کے ماضی کے جو جس قسم کی ان کی حکومت تھی، وہ کافی سخت گیر حکومت اسے سمجھا جاتا تھا. کل سے آپ دیکھ رہے ہوں گے مختلف ٹی وی چینلز پر ایک جہاز کی، کابل ایئرپورٹ کی ویڈیو چل رہی ہے جس میں ایک جہاز امریکن، جس کو بہت سارے وہاں کے افغان شہری ہیں وہ چپٹتے ہیں، اور وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ بھی اس جہاز کے ذریعے افغانستان سے کسی طرح باہر چلے جائیں. بدقسمتی سے 3 افغان شہری تھے، وہ جہاز جب بلندی پہ گیا ان کے ہاتھ چھوٹے اور وہ نیچے گرے اور وہ ان کی جانیں بھی چلی گئی. مکمل طور پر 5 افراد جب ایئرپورٹ پر ایک مجمع، ایک بھیڑ پہنچ گئی تھی افغان شہریوں کی، تو 5 افراد اس میں اپنی جانیں بھی گنوا چکے ہیں. یہ ہے اس وقت طالبان کے سچویشن. ٹویٹ کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اب بات کر لیتے ہیں کہ اس میں مختلف ممالک کی جانب سے ریئیکشن کیا آیا ہے. ریئیکشن بڑا دلچسپ ہے اور غیر متوقع طور پر آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ اس وقت دنیا کی دوسری بڑی معیشت چائنا کو کہا جاتا ہے، چائنا نے طالبان کے اس قبضے کو، چاہے وہ بندوق کے زور پر ہو، اسے تسلیم کر لیا ہے. اور چائنا نے اشارہ دے دیا ہے، اندیا دے دیا ہے کہ مستقبل میں افغان طالبان کی حکومت سے مل کر چلنا چاہتے ہیں. تو یہ بہت بڑی پہلی کامیابی ہے افغان طالبان کے کل دارالحکومت پر قبضے کے بعد. اس کے بعد پاکستان میں آج ایک اہم اجلاس ہوا ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، جس میں جو تقریباً 2 گھنٹے جاری رہا. اور اس اجلاس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہم کسی قسم کی دراندازی نہ اپنے ملک میں چاہتے ہیں کہ افغانستان کی جانب سے ہو، اور نہ افغان طالبان کی جو موجودہ حکومت ہے اس کے لیے ہم کوئی کسی قسم کا انٹرفیئر چاہتے ہیں. ہم نیوٹرل رہنا چاہتے ہیں، دونوں طرف امن چاہتے ہیں، اور افغان طالبان کی حکومت کو بھی تسلیم کرتے ہیں. تو 2 ملک ہو گئے، پہلے چائنا، اس کے بعد پاکستان نے بھی تسلیم کر لیا ہے. رشیا نے کھل کے ابھی تک اعلان نہیں کیا کہ وہ افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں. البتہ انہوں نے اپنا سفارت خانہ جو کہ افغانستان کے اندر موجود ہے اسے بند نہیں کیا. اسے بند نہ کر کے یہ اشارہ دے دیا ہے کہ وہ طالبان حکومت کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. تو طالبان حکومت نے صرف یہ کامیابی اب تک حاصل نہیں کی، ان 75,000 جوانوں نے جنہوں نے لڑنے کی ٹھانی اشرف غنی کی حکومت کے خلاف، گو کہ لڑائی ہی نہیں ہوئی، جنگ ہی نہیں ہوئی، اور سرنڈر کر دیا اشرف غنی نے. تاجکستان جا چکے ہیں، خبریں یہ تھیں، لیکن تاجکستان کے جو سربراہ مملکت ہیں ان کی جانب سے کہا ہے کہ اشرف غنی کہا گیا ہے کہ وہ نہیں آئے. البتہ اس حوالے سے سرکاری طور پر مطلب تاجکستان نے کنفرم نہیں کیا کہ اشرف غنی آ گئے ہیں، لیکن افغانستان سے یہ اطلاعات ہیں کہ وہ اس وقت تاجکستان کے اندر موجود ہیں. اب بات کر لیتے ہیں ساری صورتحال میں. پہلے میں نے آپ کو بتا دیا کہ افغان ایمبیسی کا ٹویٹ، اس کے بعد افغانستان کی جو طالبان قیادت ہے وہ کون کون ہیں اور اس وقت کیا ان کی پوزیشن ہے. اس کے بعد 3 ممالک کا ریاکشن بھی سامنے آ گیا. اب بات کر لیتے ہیں بھارت اور امریکہ کی. بھارت کی بات کی جائے تو بھارت اس وقت سب سے زیادہ پریشان نظر آتا ہے. پریشان اس لیے ہے کہ ڈیولپمنٹ کے نام پر رو نے وہاں ڈیرے ڈال رکھے تھے، اور پاکستان کے اندر دراندازی کے لیے انہیں ایک زبردست پلیٹ فارم ملا ہوا تھا. اشرف غنی کے آشرواد انہیں مکمل طور پر حاصل تھی، اور پاکستان کے اندر کارروائیاں کرنے والے جنہیں ہم TTP کہتے ہیں، تحریک طالبان پاکستان، وہ طالبان افغانستان چلے جاتے تھے پاکستان کے اندر
بھارت کی مدد سے کارروائی کرتے تھے، دہشت گردانہ حملے کرتے تھے۔ اے پی ایس کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، اس طرح کے سینکڑوں واقعات پاکستان میں ہوئے ہیں پچھلے تقریباً 16 سال میں، اور اس میں 70 سے 75 ہزار پاکستانی جو معصوم شہری تھے وہ مارے گئے۔ اس کے بعد 2 ارب ڈالر پاکستانی 3 کھرب روپے سے زیادہ بھارت نے انویسٹ کیا اشرف غنی کی حکومت پر کہ وہ انہیں اجازت دیں کہ افغانستان کے راستے پاکستان کو کمزور کیا جائے۔ تو ان کا وہ پیسہ مکمل طور پر ضائع ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے بھارت اس وقت سب سے زیادہ پریشان نظر آتا ہے۔ اور امریکہ کی کیا صورتحال ہے؟ امریکہ کی اس وقت موجودہ صورتحال یہ ہے کہ امریکہ خوش ہے، پریشان ہے، اسے ابھی یہ سوچنے کا موقع ہی نہیں مل رہا، کیونکہ ابھی تک امریکہ کی دنیا کی سپر پاور اس وقت حیرت میں مبتلا ہے۔ اور وہ حیرت میں مبتلا یہ ہے کہ ان کے انٹیلیجنس ادارے یہ کہہ رہے تھے کہ اگلے 2 مہینے، 3 مہینے پہلے، پھر 2 مہینے، پھر 1 مہینہ، لیکن 1 ہفتے میں اشرف غنی کی حکومت کو تحریک طالبان افغانستان نے چلتا کر دیا، اور اب وہ مکمل افغانستان پر حکومت کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ عرفان حیدر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔